Hi everyone, this is me Salma Kausar and you are watching EPN News. एक बहुत ही अहम बयान सामने आया है तालिबान की जानिब से। अफ़गान तालिबान ने ईद उल फितर के बाद एक बड़े जहाद का ऐलान किया है। ये जहाद होने जा रहा है हिंदुस्तान में, और ये जो बयान और ऐलान सामने आया है अफ़गान तालिबान की जानिब से, उसके पीछे एक बहुत बड़ी लॉजिक है, बहुत बड़ी एक मिस्ट्री है। उसके बारे में आपको आगे चलकर बताऊंगी वीडियो में। लेकिन सवाल ये है कि ये जो जहाद होने जा रहा है हिंदुस्तान के अंदर, क्या ये ख़ित्ते के मफाद में होगा? इंडिया इस वक्त एक बहुत बड़ा इन्वेस्टर है अफ़गानिस्तान में, और ऐसी सूरत हाल में जब इंडिया अपनी एजेंसीज़ के थ्रू और अपने एजेंट्स के थ्रू वहाँ पर अमन की कोशिशों को भी सबोताज कर चुका है, और यही वो वक्त है जब इंडिया ने इंटरवीन करके और मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल करते हुए अब्दुल्ला और अशरफ गनी को भी आपस में डील करने पर तैयार कर लिया। दोनों के दरमियान मुफाहमत हो गई। लेकिन अब इसके बाद हालात क्या रुख इख्तियार करने जा रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अफ़गानिस्तान के अंदर इस वक्त खाना जंगी की सूरत हाल है। तालिबान और अफ़गान हुकूमत के दरमियान जो मुआहदा था वो इस वक्त ख़त्म हो चुका है, और तालिबान की जानिब से पहले कुछ मुबैना तौर पर कुछ हमले किए गए। एक खुदकुश धमाका भी था उसमें, और फायरिंग का भी वाक़या था, लेकिन तालिबान की जानिब से इसकी ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की गई थी। जिसके बाद अफ़गान जो सदर हैं अशरफ गनी, उन्होंने ये कहा था कि अब बाकायदा तौर पर हमले किए जाएंगे और बाकायदा टारगेटेड कार्रवाइयाँ की जाएंगी तालिबान के ख़िलाफ़। और जो दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान जो मुआहदा था वो भी ख़त्म हो चुका है। जो पीस प्रोसेस जो चल रहा था वो रुक चुका है, और आज अफ़गान हुकूमत की जानिब से भी कार्रवाइयाँ की गई हैं तालिबान के ख़िलाफ़, जिसमें 18 लोगों के मरने की इत्तलात थी। लेकिन होता क्या है कि जब इस तरह की फ़ज़ाई कार्रवाइयाँ होती हैं तो उसमें आम शहरी भी मारे जाते हैं। अब जो सूरत हाल पैदा होने जा रही है, अगर अफ़गान तालिबान ने ऐलान कर दिया है कि वो ईद के बाद, ईद उल फितर के बाद हिंदुस्तान में बाकायदा जहाद करेंगे, तो इसका मतलब ये है कि एक बहुत बड़ा अनरेस्ट फैलने जा रहा है। क्योंकि अफ़गानिस्तान और इंडिया के जो ताल्लुकात हैं, अगर हुकूमती लेवल पे देखें तो वो अच्छे चल रहे हैं। इंडिया इस वक्त इन्वेस्ट करने जा रहा है। वी ऑल नो कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है इस वक्त, और इंडियन एजेंसीज़ काफ़ी एक्टिव हैं वहाँ पर, और भरपूर तरीके से वहाँ पे जो प्रोपोगेंडा है वो भी मीडिया के थ्रू किया जा रहा है। लेकिन अफ़गान तालिबान को इस वक्त अगर मुज़ाकरात की मेज़ पर लाना हो तो उसके लिए पाकिस्तान के अलावा ये काम कोई नहीं कर सकता। लेकिन पाकिस्तान को इन्वॉल्व किस तरह से करना है, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। इंडिया की जानिब से जब बारहा कहा गया कि इंडिया अमन की जो कोशिशें हैं उसमें किरदार अदा कर सकता है, तो पाकिस्तान की जानिब से ऐसे वक्त में ये कहा गया कि अगर आपको लगता है कि आपकी कोशिशों से, यानी इंडिया की कोशिशों से अगर मामलात बेहतर हो सकते हैं और अफ़गान तालिबान और हुकूमत के दरमियान बातचीत हो सकती है, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, आप कोशिश करके देख लें। जबकि प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल नहीं है। एक अरसे से जो एक तनाव पाया जा रहा था, जो कशीदगी थी अफ़गान तालिबान और अफ़गान गवर्नमेंट के दरमियान, उसमें जब मुज़ाकरात हुए, पीस प्रोसेस जब चलता रहा, उसमें जितने भी दौर हुए मुज़ाकरात के, उसमें पाकिस्तान का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। पाकिस्तान ने हर बार तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए किरदार अदा किया है, और इस बार भी पाकिस्तान किरदार अदा कर सकता है। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा? उसके लिए इंडिया को भी थोड़ी सी लचक दिखाने की ज़रूरत है। होता क्या है कि पाकिस्तान की जानिब से जब भी दोस्ती का हाथ बढ़ाया जाता है तो भारत की जानिब से ऐसे हथकंडे इस्तेमाल किए जाते हैं कि वो बहुत ही अफसोसनाक होते हैं, और दोनों ममालिक के ताल्लुकात फिर से ख़राब करने की कोशिश की जाती है। इस वक्त इंडिया के अंदर कोई भी किसी भी तरह की जो है कशीदगी है वो अफोर्डेबल नहीं है इंडियन गवर्नमेंट के लिए खुद भी, क्योंकि इंडिया इंतशार का शिकार है। इंडिया के अंदर बहुत सी ऐसी तहरीकें हैं जो जन्म ले चुकी हैं। इंडिया में जो ज़ालिमाना रवैया है, जो वहाँ पर हालात हैं, जो वहाँ पर गुर्बत है, बेरोज़गारी है। मुंबई उनका कितना बड़ा शहर है, लेकिन उसके बावजूद मुंबई की जो 50% आबादी है वो हमें सड़कों पर नज़र आती है। वहाँ पर दूसरे शहरों से लोग नौकरियों के लिए और कारोबार के लिए आते हैं, लेकिन वो सड़कों पर सोने पर मजबूर होते हैं। वहाँ पर इतनी गुर्बत है। गुर्बत के इस आलम में इंडिया कभी भी अफोर्ड नहीं कर सकता कि वहाँ पर
اگر طالبان کی جانب سے اگر جہاد پریکٹیکلی شروع ہو جاتا ہے، اگر وہاں پر کارروائیاں شروع ہو جاتی ہیں تو انڈیا میں مزید مسائل پیدا ہوں گے. انڈیا پہلے سے ہی جو ہے وہ اپنی لگائی ہوئی آگ میں خود جل رہا ہے. وہاں پر جو علیحدگی پسند تحریکیں ہیں وہ زور پکڑ چکی ہیں. وہاں پر خالصتان کی تحریک ہو گئی، دوسری تحریکیں ہو گئی. اچھا، یہ جو آگ لگی ہے، جو تحریکیں چل رہی ہیں علیحدگی پسندوں کی جانب سے، وہ اس لیے چل رہی ہیں کہ انڈیا کی اپنی لگائی ہوئی یہ آگ ہے. انڈیا نے خود مقبوضہ کشمیر میں مسلمانوں پر ظلم و ستم کا سلسلہ شروع کیا جو آج تک جاری ہے. انڈیا نے خود اپنی ریاست کے اندر ایک تقسیم شروع کر دی. انڈیا نے خود اپنی ریاست کے اندر لوگوں کے حقوق چھیننا شروع کر دیے، لوگوں کے حقوق غصب کرنا شروع کر دیے، ان کی جائیدادیں چھیننا شروع کر دی، ان کو شہریت سے محروم کرنا شروع کر دیا. بہت سے مسائل انڈیا نے خود، مودی سرکار نے خود ایسے مسائل پیدا کیے جس کے بعد وہاں پر جو علیحدگی کی تحریکیں تھیں وہ زور پکڑ گئی، اور جو انتشار ہے وہ انڈیا میں اس وقت بہت زیادہ ہے. تو ایسے میں افغان طالبان نے کیوں ارادہ کیا ہندوستان میں جہاد شروع کرنے کا؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ طالبان کا موقف یہ ہے کہ ہندوستان میں مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز کارروائیاں کی جاتی ہیں، مسلمانوں پر ظلم کیا جاتا ہے، اور انڈیا افغانستان میں غداروں کی حمایت کرتا ہے. یہ موقف ہے افغان طالبان کا. سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ بھارت کے اندر مسلمان محفوظ نہیں ہے. مسلمانوں کو نہ صرف تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، نہ صرف ان کو بنیادی انسانی حقوق سے محروم رکھا جاتا ہے، ان کو نوکریاں نہیں دی جاتی، ان کو رہنے کا حق نہیں ہوتا، ان کو چھوٹی چھوٹی سی باتوں پہ مار پیٹ کرنا، ان پر ظلم و ستم کرنا. آئے دن ایسے واقعات کی ویڈیوز سامنے آتی ہیں. بلکہ انڈیا میں ہم نے دیکھا کہ سفرا بھی محفوظ نہیں ہے. مختلف ممالک کے سفیر جو وہاں پر موجود ہوتے ہیں، پاکستانی سفیر عبدالباسط صاحب جب وہاں پر موجود تھے، دیگر سفرا بھی وہاں پر ہراسمنٹ کا سامنا کر چکے ہیں. ہراس کیا جاتا ہے پاکستانی سفرا کو بھی. اس کے علاوہ دیگر جو اقلیتیں ہیں، مسیحی، سکھ اور مسلمان، جتنی بھی اقلیتیں ہیں وہاں پر کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. تمام اقلیتوں کے خلاف جو مظالم جاری ہیں اس کے پیش نظر طالبان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب عید الفطر کے بعد وہاں پر باقاعدہ جہاد کا آغاز کیا جائے گا. جب پراپر آپریشن لانچ ہوگا طالبان کی طرف سے تو انڈیا کی کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ انڈیا نے ابھی سے اس کے لیے کچھ پلان کرنا ہے، لیکن کیا انڈیا کی کیپیسٹی ہے کہ وہ طالبان کے ساتھ مذاکرات کر سکے اور معاملات کو افہام و تفہیم سے حل کر سکے؟ انڈیا کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے طالبان کے پاس کوئی بھی ریزن موجود نہیں ہے. اگر طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانا ہے تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ انڈیا شوڈ کانٹیکٹ پاکستان. لیکن انڈیا پاکستان سے کانٹیکٹ نہیں کرے گا، کیونکہ بھارتی جو ایک مائنڈ سیٹ ہے، جو RSS کا نظریہ ہے، جو مودی کا نظریہ ہے، اس میں انا کو فوقیت دی جاتی ہے شہری تشخص کے اوپر. تو اگر پاکستان کو نہیں انوالو کیا جائے گا اس سارے پروسیس میں تو پھر مشکل پیدا ہوگی. پھر مودی سرکار کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اس سارے معاملے سے ڈیل کرنا. نہ صرف افغانستان کے اندر حالات مشکل ہوں گے، انڈیا کو بھی ٹف ٹائم افغانستان میں بھی دیا جائے گا، اور خود انڈیا کے اندر بھی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے گی کہ انڈیا ٹیکل نہیں کر سکے گا. اب حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں؟ ایک طرف اشرف غنی اور عبداللہ کے درمیان ڈیل ہو چکی ہے. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ افغانستان کے اندر بھارت کے اس وقت مفادات ہیں، انٹرسٹ ہیں. بھارت بہت بڑا انویسٹر ہے افغانستان کے اندر. افغانستان اور انڈیا کے تعلقات اچھے ہیں، لیکن طالبان کا ہولڈ ہے بہت بڑے علاقے پر افغانستان کے. تو ایسے میں طالبان کی بات کو اہمیت نہ دینا سراسر بے وقوفی ہوگی. اگر طالبان کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے تو انڈیا کو پہلے اپنی اسٹریٹجی سیٹ کرنا ہوگی، اور اسٹریٹجی میں ٹاپ آف دا لسٹ کیا ہونا چاہیے؟ پاکستان سے رابطہ کیا جائے، پاکستانی حکام کو انوالو کیا جائے کہ وہ طالبان سے بات چیت کریں، تو ہی اس معاملے کا کوئی حل نکل سکے گا. اور دوسری چیز کہ فوری طور پر انڈیا کو کیا کرنا ہوگا، بھارت کو کیا کرنا ہوگا. مودی سرکار کو اپنے ایجنڈے سے مسلم مخالف جو سرگرمیاں ہیں ان کو نکالنا ہوگا، کیونکہ بھارت میں جو ووٹ لیا جاتا ہے وہ مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز کارروائیوں کے نام پر لیا جاتا ہے، جو ہرگز قابل قبول نہیں ہے.
اور اگر طالبان کے سامنے کوئی بھی ڈائلاگ کی بات رکھنی ہے تو سب سے پہلے تو جو کازز ہیں، جو بیسکس ہیں، جو انڈیا میں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں، ان کو ختم کرنا ہوگا، اور اس کے بعد بات چیت کا پروسیس آگے بڑھ سکے گا، اور اس کے بعد پاکستان سے بات کی جا سکتی ہے، اس کے بعد ہی طالبان کو آمادہ کیا جا سکتا ہے بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کرنے پر۔ اس کے علاوہ اور کوئی سولوشن نظر نہیں آتا۔ تھینک یو۔